السلام علیکم، مجھے نام ذوشان علی بلوچ آہے، مجھے تعلق ہے کیلیفورنیا ریئل اسٹیٹ بلڈر سے۔ آج کی ویڈیو جو مقصد ہے ٹیک مال جی کنسٹرکشن اپڈیٹ جو کو پروجیکٹ ہے کیلیفورنیا ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈر جو سو سبن کو پہروں ٹیک مال کے ڈسکرائب کرنا ہلوں تو ٹیک مال ہے چا ٹیک مال جو جی ایسا نالو تا بدھوں تو اسا دماغ میں ایکڑو ہی خیال تو چے تے یو ٹیک کو ریلیٹڈ کو جائے۔ سو ٹیک مال ہے کراچی میں سبن کو بڑو الیکٹرانک مال جے میں تاں کے صرف صرف موبائل ایکسیسری تاں جی کمپیوٹر ایکسیسری تاں جی الیکٹرانکس ایچ اینڈ ایوری تھنگ جے کے ان ریلیٹڈ سامان تاں کے سبھی ہوتے اویلیبل ہوندا۔ اگر جی فلور سی گال کی ہن تے یو ہے 12 منزلہ ٹیک مال پروجیکٹ جے کو ہے بہریا ٹاؤن کراچی۔ اجو کی جو ویڈیو جو مین مقصد ہے وہ ہے ٹیک مال جی کنسٹرکشن اپڈیٹ۔ تاں ہے کنسٹرکشن اپڈیٹ دیندا جے کے بھی اسن جا کلائنٹ ہیں جے ہوتے انویسٹ کر جا تو ان کے تسلی بھی دیندا ہلو تو جے کو ان جی بیسمنٹ ہے الحمدللہ ان جی چھت پے جی رہی ہے ڈی رات تے کم تو ہلے ہانے جو فرسٹ فلور ہے ان جی تیاری تے ہلے ڈی رات تے کم تو ہلے انشاءاللہ کیلیفورنیا پانجے وعدے کو کرے میرا مکرو ٹائم کو پہرو تاں کے تاں جو پروجیکٹ ڈیلیور تھی ملدو۔ اگر تاں نے پروجیکٹ میں انٹرسٹ ہے اگر بکنگ تا کرن چا تو سمپلی ان اسکرین تے دین نمبر تاں کانٹیکٹ کرنا تے اچو سائیں سائیڈ آفس جے کا ٹیک مال جی کنسٹرکشن سائٹ تے ہی ہے نہ تے سائیں جے کا مین آفس ہے کیلیفورنیا ریئل اسٹیٹ بلڈر جے کو جی ایم ٹریڈ سینٹر جے بالکل ہٹو ہی ہے اجو تا وزٹ کرو ہے فردر انفارمیشن تا ہے تے ہر چیز اویلیبل تھی اس چینل کے لازمی سبسکرائب کرو ملتا سی کہ اگلی ویڈیو میں تے سی تا پن خیال رکھو اللہ حافظ۔